بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جابر ابن حیان کے اقوال، جو شخص غصہ ور ہے اس کا کوئی دوست نہیں، شیطان چار باتوں کا شائق ہے اور انہیں سے انسان کو ذلیل و خوار کراتا ہے اور کہہ کہے لگاتا ہے، جس نے برائی کو معمولی جانا وہی ذلیل و خوار ہوا۔ خواہش نفس ایک حسین اژدہا ہے جو ذرا سے غفلت پر ڈسنے سے باز نہیں آتا۔ عبادت حقیقی یہی ہے کہ غافل عمرہ، کامل فقیر اور جاہل درویش کی صحبت سے دور رہو۔ وہ درویش قابل رحم نہیں جو دنیا کے ہاتھوں میں کھلونا بنے۔